हमारे चैनल से जुड़ने के लिए आप यूट्यूब पर जेके अशरफी नेटवर्क सब्सक्राइब करें। Yeah.
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عظمت مصطفیٰ کانفرنس، حضرت اللہ مولانا سید خالد میاں صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ. مقدر لے گیا عثمان دوبارہ مدینے میں، مقدر لے گیا عثمان دوبارہ مدینے میں، سامعین حضرات، ہم لاتے ہیں آپ کے لیے نعت و تقریر کا انمول خزانہ. اس چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں.